यकीनन हमें अपनी अदलिया पर पूरा एतमाद है। अल्लाह के बाद सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ही है जहाँ से इंसाफ लेने के लिए गरीब से लेकर ताकतवर आदमी जाता है। लेकिन यकीनन अगर चीफ जस्टिस मोहतरम हाई कोर्ट के बारे में इस्लामाबाद में कोई नामुनासिब बात है, नहीं किसी को करनी चाहिए, उसके लिए तो बहुत ज़्यादा लोग सफाइयाँ देते हैं। लेकिन चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट उमर अताब बंदयाल के बारे में बाकायदा प्रोपेगेंडा किया जाता है, लेकिन उसकी कोई मज़म्मत नहीं करता, उस पर कोई इंक्वायरी नहीं होती। क्या सुप्रीम कोर्ट के जज साहब का भी एहतराम हम पे लाजम नहीं है? बिल्कुल लाजिम है, और ऐसी बात नहीं है, हमने बहुत उसकी मज़म्मत की है। मैंने हर फोरम पे अपने स्टेटमेंट्स के थ्रू सब हमने मज़म्मत की कि किसी भी जज को इस तरह से बदनाम कर देना, अगर वो आपके हक़ में फ़ैसला नहीं दे रहा तो आप करें। वो चीफ जस्टिस थी, यही बेंच थी जिसने आप देखिए वो फ़ैसला दिया कासिम सूरी वाला। उस वक्त यही चीफ जस्टिस साहब जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर और जो भी उस बेंच के मेंबर जस्टिस एजाजुल हसन, वो बेहतरीन जजेस हो गए। पार्लियामेंट में कहा आज उन्होंने जमहूरियत को बचा लिया। जब उन्होंने फैसले अपने उनके खिलाफ जाने लगे फैसले, तो सडनली यही जजेस और इनकी तस्लील की गई टीवी के ऊपर, पार्लियामेंट के अंदर, जलसों में हमने इसकी बिल्कुल पुरजोर मजम्मत की गई। देखें, जजेस जो होते हैं फैसला करते हैं अपने आइन और कानून के हिसाब से, इंसाफ के साथ। आपको अगर बात नहीं, क्या उन्होंने गलत बात की थी कि इलेक्शन 90 डेज में ना होने चाहिए? आपने अभी सही बात कही, हम भी उस केस में थे, सुप्रीम कोर्ट बार भी थी, मैं एज प्रेसिडेंट वहाँ वकील था। हमें नोटिस था, हमने कहा कि 90 दिन में, उन्होंने आइन की तशरीह किया, उन्होंने कहा 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए। आइन में कहीं नहीं लिखा कि सारे इलेक्शन एक साथ होने चाहिए, लेकिन उनके ऊपर तनकीद हुई, कहा एक मखसूस बेंच होना चाहिए, फुल कोर्ट होना चाहिए, ये सारी चीज़ें इस तरह से की गई। क्या गलत बात? आज जब ये बात हो रही है तो आज यही जमातें जो पहले पार्लियामेंट में उनके बाद तनकीद कर रही थी, आज कह रही है 90 दिन में, अक्सरियत उनकी कह रही है 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए। आइन नहीं कहता है हम आइन के साथ खड़े। आइन के साथ उस वक्त भी खड़ा होना चाहिए था, आप लोग नहीं खड़े हो आइन के साथ। अब आइन के साथ अगर ये 90 दिन में नहीं होते तो क्यों, पहले भी एक्सपीरियंस हो चुका है, वो आगे चले जाएंगे, फिर उसको कहेंगे कि ये सही हो गया। आइन में कहा 90 दिन का 254 मैंने देखा है कि अपने जज्बात रोकती हैं, लेकिन फिर ना कुछ कह जाती हैं रोकने के बावजूद भी। अच्छा सायरा साहबा, ये फरमाइएगा कि नून लीग कह रही है हम नए बयानिए के साथ आएंगे तो मुबैना तौर पे ऑडियो वीडियो का खेल दोबारा खेला जाएगा, क्योंकि वोट को इज्जत दो तो बज़ाहिर वो उस पर उन्होंने स्टैंड नहीं लिया। तो क्या ये वोट को इज्जत दो ऑडियो और वीडियो के इस खेल से इलेक्शन जीत सकती है नून लीग? देखिए ना कि हम बतौर माशरा कितनी अखलाकी गिरावट का शिकार हो चुके हैं कि हमें ये पता है, और वो खातून बरमला आके बता चुकी हैं कि मेरे पास और भी वीडियोस हैं। यानी कि आप मुझे बताएं कि ये कहीं भी किसी बाएखलाक माशरे में ये होता है कि आपके पास हो कि आप ये सबूत हैं, फिर उस बात पे मानेगा कौन? उससे पहले अदलिया की बात हो रही थी, तो अगर आप मेरे फेस एक्सप्रेशन देख रहे थे तो ये वो फेस एक्सप्रेशन थे। मुझे बताइए, हमारे कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह साहब, उन्होंने फरमाया था कि जो इदारों की जिम्मेदारियां होती हैं, इज्जत अवाम की होती है। ये जो हम 25 करोड़ अवाम हैं जिनकी कोई इज्जत और एहतराम ही नहीं है, मेरे पे तो आप उंगली उठा देते, मैं तो थोड़ी तौहीन का मुकदमा भी नहीं कर सकती कि किसी ने मेरी तौहीन कर दी है। जो आइन के आर्टिकल में 8 से लेकर 38 तक मेरे बुनियादी हकूक हैं, मैं तो वो उसको, मेरे ख्याल में आवाज़ शायद है, इसमें प्रॉब्लम हुआ है, दोबारा हम रब्ता करने की कोशिश करते हैं। जी आगे, सॉरी आपकी आवाज़ ज़रा टूट रही थी। मैं ये भी सायरा बानो साहबा, जी मेरी आवाज़ आ रही है आप तक सायरा बानो साहबा? आ रही है जी। मैं ये भी फरमा दें, आप पॉलिटिकल वर्कर हैं, एक तहरीक खुदरो तहरीक बन चुकी है, उसको कोई पार्टी लीड नहीं कर रही सिवाय जमात इस्लामी ने शायद कहा है कि हम लीड करेंगे। तो ये क्या सियासी निज़ाम से बेजारी की एक है आवाम, जिनको इतना इग्नोर किया गया, इतना कुचला गया कि वो अब खुद से बाहर आ रहे हैं? अगला सिनेरियो कैसा आपको बनता नज़र आ रहा है सियासत का, जो 2 सितंबर की जो एक हड़ताल की कॉल है मोहतरमा सायरा बानो साहिबा? नहीं, अब ये वो काट दिया ना अदालतों वाला। नहीं, ये कट गया था खुद ही, हमने नहीं काटा। जी प्लीज। नहीं वो तो आपका स्ट्राइक होल्ड हुआ था, वैसे हमारे तो हाथ और जुबान दोनों कटी हैं, लेकिन आपको हमने नहीं काटा, स्काइप की टेक्निकल प्रॉब्लम थी। जी सायरा बानो साहबा, पहले मेरा एहतराम, मुझे मेरे हक दे, मेरा एहतराम। इदारों की जिम्मेदारियां, इदारे अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें। इधर बैठ के कोई एहतराम उसके लिए नहीं। ये नहीं कि जून को फैसला है, कि जून के जुलाई को फैसला है कि 14 मई को इलेक्शन होने, और भाई 14 मई दिन पे 2024 भी ला दो या 2025 ला दो, 2023 में तो नहीं हो सकते, वो तो 14 मई की डेट गुजर गई।
جی اب بہت مشکل ہوگا. اب وہ کہتے ہیں نا کہ جب تک ان مسائل کا حل نہیں ہوگا، اب وہ کہتے ہیں نا کہ خلق خدا کو کیا بولتے ہیں، نکارہ خدا سمجھو، کہ وہ اب زبان مل چکی ہے، لیکن اب یہ کہ ان کے لیے بہت مشکل ہے تمام سیاسی جماعتوں کے لیے کہ وہ جب تک اب وہ خالی وعدے اور جھوٹے خوابوں سے کام نہیں چلے گا، اب کوئی عملاً کچھ کام کر کے دکھانا پڑے گا. لیکن یہ جماعتیں جنہوں نے اس حال تک ملک کو پہنچایا، یہ کہاں سٹینڈ کرتی ہیں اور یہ عوام کو کیوں کہہ رہی ہیں احتجاج کے لیے اور اپنے لیے لڑنے کے لیے، یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. جی بیٹی صاحب اچھا سر صاحبہ، اور دوسرا میں محترم عابد زبیری صاحب سے بھی، محترمہ ایک مسلم لیگ نون کی لیڈر نے فرمایا تھا کہ سٹنگ جج صاحبان کی بھی ان کے پاس آڈیو یا ویڈیو ہیں، اور کیپٹن صفدر صاحب نے فرمایا تھا ہاؤس فل ہوگا، فل سکرین کا ہوگا. کیا آڈیو ویڈیو کا اس گندے کھیل کو ختم نہیں ہونا چاہیے؟ ہم اخلاقیات کی اس گڑبڑ پہ آ گئے ہیں کہ عوام کی حمایت لینے کے لیے دوسروں کی جعلی ویڈیو اور آڈیو چلائیں. ڈو یو تھنک اس روش کو کون ختم کر سکتا ہے؟ میرے سے اس کو ختم کرنے میں تو عدلیہ کا بھی رول ہونا چاہیے. اس میں ختم کرنے میں اس کا یہ ایف آئی اے اور جو سائبر کرائم وغیرہ اس کی جورسڈکشن ہے اس کا ہونا چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی یہ دیکھیے آڈیو ویڈیو جو آتی ہیں اس کی ایک ججمنٹس ہیں سپریم کورٹ کی کہ جو آدمی ان کو لاتا ہے اس کو پیش کرنا چاہیے کس نے یہ بنائی. اس کے بغیر ہی آپ کی سازش سوشل میڈیا پہ چل جاتا ہے، ٹیلی ویژنز پہ چل جاتا ہے اور لوگوں پہ آ جاتا ہے. کسی کے آدمی عزت حد تک عزت ہو جاتی ہے، ان کی عزت کو سر عام ان کی بے عزتی کی جاتی ہے. تو اس کو روکنے کا کام تو سرکار کا کام ہے، یہ اسٹیٹ کا کام ہے. اور کورٹس نے تو اپنی ججمنٹ دے دی ہیں کہ کس طرح سے آپ کی آڈیو ویڈیو اگر کسی کی ہے تو اس کو کس طرح سے ثابت کیا جائے گا. جب تک جس آدمی نے کی اس کو سامنے لانا، اس کے بغیر اس کو ایکسیپٹ ہی نہیں کیا جائے گا. لیکن وہ تو بات کی بات ہوتی ہے. لیکن پہلے پورے ہو جاتا ہے. اس پہ تو پریس کانفرنس پچھلے دنوں میں تو پریس کانفرنسز بھی ہو جاتی تھی کہ جی یہ آیا، یہ آڈیو ہو گئی، یہ ویڈیو ہو گئی، اور اس کو بغیر ایسیٹین کیے ہوئے کہ یہ سچ ہے غلط ہے کیا آپ، اور اس کو پورے اس کو پھیلا دی جاتی تھی اس طرح سے. اور خود دیکھیں یہ ایف آئی اے کا کام ہے، ان کے پاس سائبر ونگ جس کا کام ہے کہ اس طرح کی چیزوں کو روکے. جی سارا بانو صاحب، آپ کیسے دیکھتی ہیں یہ جو ویڈیو کا فیکٹر ان ہوا ہے لیٹلی ہم نے دیکھا ہے، تو یہ کیا کس قسم کی گراوٹ ہے اور یہ ہمارے سیاست سے بے دخل کر سکتے ہیں ہم؟ کرنا چاہیے سر. یہ سب سے پہلے جو وہ ایک اور جج صاحب جو سٹارٹ ہوا تھا جو میں نے دیکھا تھا، اور اس کے بعد پھر باقی جو آڈیو اور ویڈیو اس کے اوپر تو باقاعدہ کوئی ایکشن لینا چاہیے. لیکن افسوس کی بات یہ کہ آپ کا پی ایم ہاؤس بھی تو سیف نہیں ہے نا، وہاں پر بھی تو وہاں کی بھی تو آڈیوز لیک ہو رہی ہیں. پتہ یہ پوچھے کہ آیا قانون نے اس کی اجازت، میرا تو خیال نہیں ہے کہ مہذب معاشرے اس چیز کی اجازت دیتے ہوں گے. پھر تو سلام ہے انہوں نے کشمیری حریت رہنماؤں کی آڈیو ویڈیو تو پھر مودی کے پاس ہونی چاہیے تھی، یا وہ اسرائیلیوں کے پاس فلسطینیوں کی ہونی چاہیے تھی، یا مخالف وہ کریں. یہ یہیں پر ہی ہے ابھی تک ہم اس میں. اور اب سمجھ آ گئی کہ پاکستان نمبر 1 کیوں ہے کچھ ایسی موویز دیکھنے میں، کہ یہی لوگ ہیں، ان لوگوں کو یہ شوق ہے. یہ تو میں نے تاریخ میں سکھ بیمار بادشاہ کا سنا تھا کہ اس کی اس قسم کی حرکتیں ہوتی تھیں. تو ذہنی بیمار ہیں یہ لوگ. بھئی آپ میں کوئی اخلاقی جرت نہیں ہے کسی سے مقابلہ کرنے کی، تو کیا آپ کسی کے ساتھ یہ کریں گے؟ لیکن یہ کہ اس کو ہونا چاہیے اور اس پہ کوئی نہ کوئی تو سٹیپ لے. عابد زبیری صاحب، آپ ذرا لب مسکرا رہے ہیں. بے شمار آڈیو ویڈیو آئی، آپ فرما رہے ہیں اداروں کو، اور یقیناً اداروں کی ذمہ داری ہے کسی بھی شخص کی پرائیویسی میں اس کی آڈیو ویڈیو بنانا جرم ہے، اس میں تو دو رائے ہے ہی کوئی نہیں. لیکن بدقسمتی ہے، ہم ہسٹری میں دیکھتے ہیں تو کسی ایک کو سزا نہیں ملتی، اور آج تک آڈیو ویڈیو بنانے والا نظر بھی نہیں آتا، لیکن یہ دھندا اس کا چلتا بھی جاتا ہے. کہاں کمی ہے، کہاں خامی ہے؟ دیکھیں خامی یہ ہے کہ دو قانون ہے، قانون میں آپ کا پیکا کا لا ہے وہ اس میں اندر ہے. پھر ایک فیئر ٹرائل ایکٹ ہے کہ اگر آپ نے کسی کی آڈیو ریکارڈ انسٹیٹیوشن کو یا کسی ڈپارٹمنٹ کو یا انٹیلیجنس ایجنسیز کو ریکارڈ کرنے کی ضرورت ہے تو ہائی کورٹ سے وہ پرمیشن لیں گے. یہ 2 قوانین آپ کے لگے موجود ہیں جس کے اندر، اور اس میں لکھا ہوا ہے کوئی اس طرح سے کسی کی آڈیو ویڈیو نہیں بنا سکتا. یا تو آپ ہائی کورٹ کے جج سے ان کے سامنے رکھیں گے، اس سے وہاں سے اجازت نامہ لیں گے، یا پیکا کے آرڈیننس میں ایکٹ میں ہے کہ کس طرح سے اگر کرنی
ہوگی. ان کی دونوں جگہ ممانعت ہے, لیکن اس کے باوجود یہ ہوتے, اب یہ لا کون انفورس کرے گا؟ یہ تو پولیس کا ہی کام ہوتا ہے نا انفورس کرنا. یہ جو ایف آئی اے وغیرہ ہوتی ہے وہ آپ دیکھتے ہیں وہ گورنمنٹ کے ساتھ ہوتے ہیں, وہ گورنمنٹ جو کہتی ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں, وہ ایکشن ہی نہیں لیتے. تو انفارچونیٹ قانون موجود ہے لیکن اس پہ ایکشن نہیں ہوتا. اور بیسک قانون یہ ہے کہ جس آدمی نے ریکارڈ کی ہے یا بنائی ہے اس کو سامنے آ کے کہنا چاہیے کہ میں نے بنائی ہے اور کیوں بنائی ہے, کس کی اجازت سے بنائی ہے, میں نے اجازت دی یا نہیں دی. یہ سارا قانون موجود ہے.